بسم اللہ الرحمن الرحیم. حروف مستعلیہ میں تفخیم مستقل اور ہمیشہ ہوتی ہے، خواہ متحرک ہو یا ساکن، لیکن ان کی حرکت یا ما قبل کی حرکت کے اعتبار سے تفخیم میں فرق آ جاتا ہے. لیٹرز دیٹ آلویز ہیو تفخیم، دیز آر دا سیون لیٹرز ان دا گروپ خصہ لوکتن کیل. دی آر آلسو کالڈ دا تفخیم لیٹرز، یعنی یہ سات حروف میں، ان سیون لیٹرز میں ہمیشہ تفخیم رہتی ہے، موٹا کر کے ادائیگی کی جاتی ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کے لیولز فرق آ جاتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں اس کو دیکھیں گے. ابھی آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ حروف مستعلیہ میں تفخیم یعنی ہیوی کر کے ادا کرنا اس کی مستقل صفت ہے، اس کو ہم ختم نہیں کر سکتے. یہ نہیں کہ زیر آیا تو باریک ادا کر دیا. تو نیکسٹ ہم دیکھیں گے زیر زبر پیش میں کن لیولز میں، کن ڈگریز میں اس کو موٹا کر سکتے ہیں.